11-13 کے ساتھ سروس کریں گے برہان خان. سیٹ نمبر 3 ان پروگرس, تھرڈ کوارٹر فائنل میچ. 11-13 ویل سروس ولید. ویل بلاک, پھر سیٹ ہوا بال. انور علی بلاک ہوئے, ویل بیٹ. سریر خان, سریر خان سا پاکستان وابڑا. محمد طاہر ویلکم ٹو پنجاب میکس. 12-13 برہان خان کریں گے سروس. 12-13 بال. یس آپ سیٹ کے بعد فاروق کے لیے گریٹ اٹیک بائے فاروق. ونڈرفل اسپائک واز دیٹ. مالک کا سبھی شکریہ. 13-13 برہان خان ریڈی فار سرو اگین. 13-13 ولید عمدہ سیٹنگ. جان فار برہان خان. لاسٹ کوارٹر اٹیک 14-13. واٹ ا گیم بائی کنگ آف والی بال. مالک قاسم نواز شکریہ. برہان خان لاسٹ سیٹنگ. ولید کی سیٹنگ. یس سر بلاک ہوئے. سیٹ اپ اگین. نائس اکرام. پھر چانس ملا فاروق کو. انسٹاپیبل یہ سیٹ فاروق کے نام. اور اگین بائے فاروق. مالک قاسم احسان بھائی شکریہ آپ کا.